बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लिम। फ़ज़ाइल रमज़ान की तालीम कर रहे हैं। हदीस नंबर 2। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल किया कि मेरी उम्मत को रमज़ान शरीफ के बारे में 5 चीज़ें मखसूस तौर पर दी गई हैं जो पहली उम्मतों को नहीं मिली हैं। अव्वल ये कि उनके मुंह की बदबू अल्लाह के नज़दीक मुश्क से ज़्यादा पसंदीदा है। दूसरा ये कि उनके लिए दरिया की मछलियाँ तक दुआ करती हैं और इफ्तार के वक्त तक करती रहती हैं। तीसरा, जन्नत हर रोज़ उनके लिए आरास्ता की जाती है। फिर हक़ ताला शानू फरमाते हैं कि करीब है कि मेरे नेक बंदे दुनिया की मुशक्क़तें अपने ऊपर से फेंक कर तेरी तरफ आवें। चौथा, इसमें सरकश शयातीन कैद कर दिए जाते हैं कि वो रमज़ान में उन बुराइयों की तरफ नहीं पहुंच सकते जिनकी तरफ गैर रमज़ान में पहुंच सकते हैं। पाँचवां, रमज़ान की आखिरी रात में रोज़ादारों के लिए मग़फ़िरत की जाती है। सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन ने अर्ज़ किया कि ये शब मग़फ़िरत शब कदर है। फरमाया, नहीं, बल्कि दस्तूर ये है कि मज़दूर को काम ख़त्म होने के वक्त मज़दूरी दे दी जाती है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नकल किया कि मेरी उम्मत को रमज़ान शरीफ के बारे में 5 चीज़ें मखसूस तौर पर दी गई हैं जो पहली उम्मतों को नहीं मिली हैं। अव्वल ये कि उनके मुंह की बदबू अल्लाह के नज़दीक मुश्क से ज़्यादा पसंदीदा है। दूसरा ये कि उनके लिए दरिया की मछलियाँ तक दुआ करती हैं और इफ्तार के वक्त तक करती रहती हैं। तीसरा, जन्नत हर रोज़ उनके लिए आरास्ता की जाती है। फिर हक़ ताला शानहू फरमाते हैं कि करीब है कि मेरे नेक बंदे दुनिया की मुशक्क़तें अपने ऊपर से फेंक कर तेरी तरफ आवें। चौथा, इसमें सरकश शयातीन कैद कर दिए जाते हैं कि वो रमज़ान में उन बुराइयों की तरफ नहीं पहुंच सकते जिनकी तरफ गैर रमज़ान में पहुंच सकते हैं। पाँचवां, रमज़ान की आखिरी रात में रोज़ादारों के लिए मग़फ़िरत की जाती है। सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन ने अर्ज़ किया कि ये शब मग़फ़िरत शब कदर है। फरमाया, नहीं, बल्कि दस्तूर ये है कि मज़दूर को काम ख़त्म होने के वक्त मज़दूरी दे दी जाती है। फ़ायदा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस पाक में 5 खुसूसियतें इरशाद फरमाई हैं जो इस उम्मत के लिए हक़ ताला शानू की तरफ से मखसूस इनाम हुई और पहली उम्मत के रोज़ादारों को मरहमत नहीं हुई। काश हमें इस नेमत की कदर होती और इन खुसूसी अताया के हुसूल की कोशिश करते। अव्वल ये कि रोज़ादार के मुंह की बदबू जो भूख की हालत में हो जाती है हक़ ताला शानू के नज़दीक मुश्क से भी ज़्यादा पसंदीदा है। शुराह हदीस के इस लफ्ज़ के मतलब में 8 कौल हैं जिनको मोता की शरह में बंदा मुफस्सल नकल कर चुका है, मगर बंदा के नज़दीक इनमें से 3 कौल राहिज हैं। अव्वल ये कि हक़ ताला शानू आखिरत में इस बदबू का बदला और सवाब खुशबू से अता फरमाएंगे जो मुश्क से ज़्यादा उम्दा और दिमाग परवर होगी। ये मतलब तो ज़ाहिर है और इसमें कुछ बोध भी नहीं। नेज़ दुर्र मंसूर की एक रिवायत में इसकी तसरीह भी है, इसलिए ये बमंज़िला मुतय्यन के है। दूसरा कौल ये है कि क़यामत में जब कब्रों से उठेंगे तो ये अलामत होगी कि रोज़ादार के मुंह से खुशबू जो मुश्क से भी बेहतर होगी वो आएगी। तीसरा मतलब जो बंदा की नाक़िस राय में इन दोनों से अच्छा है वो ये कि दुनिया ही में अल्लाह के नज़दीक इस बू की कदर मुश्क की खुशबू से ज़्यादा पसंदीदा है। और ये बाब अमर बाबुल मोहब्बत से है। जिसको किसी से मोहब्बत व ताल्लुक़ होता है उसकी बदबू भी फरिश्ता के लिए 1000 खुशबुओं से बेहतर हुआ करती है। अय हाफिज़ मिस्कीन चे कुनी मुश्क ख़तन रा अज़ गेसुए आमद बस्तान
अतर अदन रा। मकसूद रोज़ा दार का कमाल तकर्रुब है कि बमंज़िला महबूब के बन जाता है। रोज़ा हक ताला शानू की महबूब तरीन इबादतों में से है। इसी वजह से इरशाद है कि हर नेक अमल का बदला मलाइका देते हैं, मगर रोज़ा का बदला मैं खुद अता करता हूँ, इसलिए कि वो खालिस मेरे लिए है। बाज़ मशाइख से मनकूल है कि ये लफ्ज़ उर्ज़ा बिही है, यानी ये कि उसके बदला में मैं खुद अपने को देता हूँ, और महबूब के मिलने से ज़्यादा ऊंचा बदला और क्या हो सकता है। एक हदीस में इरशाद है कि सारी इबादतों का दरवाज़ा रोज़ा है, यानी रोज़ा की वजह से क़ल्ब मुनव्वर हो जाता है, जिसकी वजह से हर इबादत की रग़बत पैदा होती है। मगर जब भी कि रोज़ा भी रोज़ा हो, सिर्फ भूखा रहना मुराद नहीं, बल्कि आदाब की रियायत रख कर, जिनका बयान हदीस नंबर 9 के ज़ेल में मुफस्सल आएगा। इस जगह एक ज़रूरी मसला काबिल तंबीह ये है कि इस मुंह की बदबू वाली हदीसों की बिना पर बाज़ आइम्मा रोज़ा और रोज़ादार को शाम के वक्त मिसवाक करने को मना फरमाते हैं। हनफिया के नज़दीक मिसवाक हर वक्त मुस्तहब है, इसलिए कि मिसवाक से दांतों की बू ज़ायल होती है, और हदीस में जो बू का ज़िक्र है वो मादा के खाली होने की है, न कि दांतों की। हनफिया के दलाइल अपने मौका पर कुतुब फ़िक़ह व हदीस में मौजूद हैं। दूसरी खुसूसियत मछलियों के इस्तग़फ़ार करने की है। इससे मकसूद कसरत से दुआ करने वालों का बयान है। मुतअद्दिद रिवायत में ये मज़मून वारिद हुआ है। बाद रिवायत में है कि मलाइका इसके लिए इस्तग़फ़ार करते हैं। मेरे चचा जान का इरशाद है, यानी हज़रत मौलाना मोहम्मद इलियास साहब नव्वरल्लाहु मरकज़हू, बानी तहरीक तबलीग बस्ती हज़रत निज़ामुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह नई दिल्ली, उनका इरशाद है कि मछलियों की खुसूसियत बज़ाहिर इस वजह से है कि अल्लाह जल्ल शानहू का इरशाद है, पारा 16 रुकू 9, जो लोग ईमान लाए और अच्छे अमाल किए, हक ताला शान उनके लिए दुनिया ही में महबूबियत फरमा देंगे। और हदीस पाक में इरशाद है, जब हक ताला शान किसी बंदे से मोहब्बत फरमाते हैं तो हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम से इरशाद फरमाते हैं कि मुझे फ़लाँ शख्स पसंद है, तुम भी उससे मोहब्बत करो। वो ख़ुद मोहब्बत करने लगते हैं और आसमान पर आवाज़ देते हैं कि फ़लाँ बंदा अल्लाह का पसंदीदा है, तुम सब उससे मोहब्बत करो। बस उस आसमान वाले उससे मोहब्बत करते हैं, और फिर उसके लिए ज़मीन पर कबूलियत रख दी जाती है। और आम कायदा की बात है कि हर शख्स की मोहब्बत उसके पास रहने वालों को होती है, लेकिन उसकी मोहब्बत इतनी आम होती है कि आस पास रहने वालों ही को नहीं, बल्कि दरिया के रहने वाले जानवरों को भी उससे मोहब्बत होती है कि वो भी दुआ करते हैं, और गोया बर से मुतजाविज़ होकर बहर तक पहुँचना महबूबियत की इंतहा है। नए जंगल के जानवरों का दुआ करना बतरी के उला मालूम हो गया। तीसरी खुसूसियत जन्नत का मुज़य्यन होना है। ये भी बहुत सी रिवायत में वारिद हुआ है। बाज़ रिवायत में आया है कि साल के शुरू ही से रमज़ान के लिए जन्नत को आरास्ता करना शुरू हो जाता है, और कायदा की बात है कि जिस शख्स के आने का जिस कदर एहतमाम होता है, उतना ही पहले से उसका इंतज़ाम किया जाता है। शादी का एहतमाम महीनों पहले से किया जाता है। जो चौथी खुसूसियत सरकश शयातीन का कैद हो जाना है, कि जिसकी वजह से मासी का ज़ोर कम हो जाता है। रमज़ान मुबारक में रहमत के जोश और इबादत की कसरत का मुक्तज़ा ये था कि शयातीन बहकाने में बहुत ही अनथक कोशिश करते और एड़ी चोटी का ज़ोर ख़त्म कर देते, और इस वजह से मासी की कसरत इस महीना में इतनी हो जाती कि हद से ज़्यादा। लेकिन बावजूद इसके ये मुशाहिदा है और मुहक्कक की मजमूई तौर से के मजमूई तौर से गुनाहों में बहुत कमी हो जाती है। कितने शराबी कबाबी ऐसे हैं कि रमज़ान में खुसूसियत से नहीं पीते
اور اسی طرح اور گناہوں میں بھی کھلی کمی ہو جاتی ہے، لیکن اس کے باوجود گناہ ہوتے ضرور ہیں، مگر ان کے سرزد ہونے سے حدیث پاک میں تو کوئی اشکال نہیں، اس لیے کہ اس کا مضمون ہی یہ ہے کہ سرکش شیاطین قید کر دیے جاتے ہیں۔ اس بنا پر اگر وہ گناہ غیر سرکشوں کا اثر ہو تو کچھ خلجان نہیں۔ البتہ دوسری روایت میں سرکش کی قید بغیر متلقن شیاطین کے مقید ہونے کا ارشاد بھی موجود ہے۔ پس اگر ان روایت سے بھی سرکش شیاطین کا ہی قید ہونا مراد ہے کہ بسا اوقات لفظ مطلق بولا جاتا ہے، مگر دوسری جگہ سے اس کی قیودات معلوم ہو جاتی ہیں، تب بھی کوئی اشکال نہیں رہا۔ البتہ اگر ان روایات سے سب شیاطین کا محبوس ہونا مراد ہو، تب بھی ان معاصی کے صادر ہونے سے کچھ خلجان نہ ہونا چاہیے، اس لیے کہ اگرچہ معاصی عموماً شیاطین کے اثر سے ہوتے ہیں، مگر سال بھر تک ان کے تلبس اور اختلاط اور زہریلے اثر کے جماؤ کی وجہ سے نفس ان کے ساتھ اس درجہ مانوس اور متاثر ہو جاتا ہے کہ تھوڑی بہت غیبت محسوس نہیں ہوتی، بلکہ وہی خیالات اپنی طبیعت بن جاتی ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ بغیر رمضان کے جن لوگوں سے گناہ زیادہ سرزد ہوتے ہیں، رمضان میں بھی انہی سے زیادہ سر تر صدور ہوتا ہے، اور آدمی کا نفس چونکہ ساتھ رہتا ہے اس لیے اس کا اثر ہے۔ دوسری بات ایک اور بھی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جب آدمی کوئی گناہ کرتا ہے تو اس کے قلب میں ایک کالا نقطہ لگ جاتا ہے، اگر وہ سچی توبہ کر لیتا ہے تو وہ دھل جاتا ہے، ورنہ لگا رہتا ہے، اگر دوسری مرتبہ گناہ کرتا ہے تو دوسرا نقطہ لگ جاتا ہے، حتیٰ کہ اس کا قلب بالکل سیاہ ہو جاتا ہے، پھر خیر کی بات اس کے قلب تک نہیں پہنچتی۔ اسی کو حق تعالی شانہ نے اپنے کلام پاک میں ارشاد فرمایا ہے کہ ان کے قلوب زنگ آلود ہو گئے، ایسی صورت میں وہ قلوب ان گناہوں کی طرف خود متوجہ ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ بہت سے لوگ ایک نوع کے گناہ کو بے تکلف کر لیتے ہیں، لیکن اسی جیسا جب کوئی دوسرا گناہ سامنے ہوتا ہے تو قلب کو اس سے انکار ہوتا ہے۔ مثلاً جو لوگ شراب پیتے ہیں، ان کو اگر سور کھانے کو کہا جائے تو ان کی طبیعت کو نفرت ہوتی ہے، حالانکہ معصیت میں دونوں برابر ہیں۔ تو اسی طرح جب کہ غیر رمضان میں وہ ان گناہوں کو کرتے رہتے ہیں تو دل ان کے ساتھ رنگے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے رمضان مبارک میں بھی ان کے سرزد ہونے کے لیے شیاطین کی ضرورت نہیں رہتی۔ بالجملہ اگر حدیث پاک سے سب شیاطین کا مقید ہو جانا مراد ہے، تب بھی رمضان مبارک میں گناہوں کے سرزد ہونے سے کچھ اشکال نہیں، اور اگر متمرد اور خبیث شیاطین کا مقید ہونا مراد ہو تب تو کوئی اشکال ہے ہی نہیں، اور بندہ ناچیز کے نزدیک یہی توجیہ اولیٰ ہے، اور ہر شخص اس کو غور کر سکتا ہے اور تجربہ کر سکتا ہے کہ رمضان مبارک میں نیکی کرنے کے لیے یا کسی معصیت سے بچنے کے لیے اتنے زور لگانے نہیں پڑتے جتنے کہ غیر رمضان میں پڑتے ہیں، تھوڑی سی ہمت اور توجہ کافی ہو جاتی ہے۔ پانچویں خصوصیت یہ ہے کہ رمضان مبارک کی آخری رات میں سب روزہ داروں کی مغفرت کر دی جاتی ہے۔ یہ مضمون پہلی روایت میں بھی گزر چکا ہے، چونکہ رمضان مبارک کی راتوں میں شب قدر سب سے افضل رات ہے، اس لیے صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین نے خیال فرمایا کہ اتنی بڑی فضیلت اسی رات کے لیے ہو سکتی ہے، مگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس کے فضائل مستقل علیحدہ چیز ہے، یہ انعام تو ختم رمضان کا ہے۔ اللہ رب العزت سارے مسلمانوں کو رمضان المبارک کی قدر نصیب فرمائے۔ میرے پیارے بھائیو، دوستو، بزرگوں، اللہ رب العزت نے ہماری اور آپ کی بلکہ ساری دنیا کے انسانوں کی دنیا اور آخرت کی پوری کامیابی کو پورے کے پورے دین پر چلنے میں رکھا ہے۔ پورا دین پوری دنیا کے انسانوں میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والی محنت سے آئے گا، اور وہ محنت ختم نبوت کے صدقے ہر مسلمان کے ذمہ ہے۔ اس محنت کو سیکھنے کے لیے
یہ دعوت و تبلیغ کا کام ہو رہا ہے۔ بزرگ فرماتے ہیں اللہ کے راستے میں نکل کر 4 مہینے لگا کر، یعنی 3 چیلے لگا کر اس محنت کو سیکھا جائے، پھر زندگی کا مقصد بنا کر مرتے دم تک اس کام کو کیا جائے۔ تو بزرگ فرماتے ہیں کہ ہر مسلمان جو ہے مقام پر یہ 5 اعمال کرے۔ اس میں روزانہ کے 3 اعمال ہیں۔ روزانہ مشورہ کرے کہ پورا دین پوری دنیا میں کیسے زندہ ہو، پورے دین کی محنت پوری دنیا میں کیسے زندہ ہو، لوگ 100% کیسے نمازی بن جائیں، 100% لوگ پورے دین پر کیسے چلنے والے بنیں، اس کے لیے مشورہ کریں، مسجد میں بھی گھر میں بھی۔ اور روزانہ جو ہے تعلیم کریں، گھر میں مسجد میں شغل کی جگہ پہ بھی، فضائل اعمال کی، فضائل صدقات کی، اور فضائل رمضان کے موسم میں 15 شعبان سے، اور فضائل حج جو ہے نا حج جب درخواستیں دینا شروع ہو جائے حج کی، اس وقت جو ہے وہ فضائل حج پڑھا جائے تاکہ لوگوں میں حج کرنے کا شوق پیدا ہو۔ تو یہ تعلیم ہو، اور اس کے ساتھ روزانہ کا جوڑ، اس میں جو ہے نا 12 گھنٹے، 8 گھنٹے، 6 گھنٹے، 4 گھنٹے، کم از کم 2.5 گھنٹے عصر سے عشاء تک اپنے مسلمان بھائیوں سے دین کی نسبت سے ملاقات ہو، ان کو دعوت کے کام کے لیے تیار کیا جائے، اور پورے دین پر چلنے کے لیے تیار کیا جائے۔ اور ہفتے میں 2 گشت کیے جائیں، مقامی گشت اور بیرونی گشت، اور مہینے میں سے روزہ لگایا جائے۔ اللہ پاک توفیق نصیب فرمائے، ہر سال 3 چلے، کم از کم سال میں چلہ لگایا جائے۔ تو بزرگ فرماتے ہیں کہ جن احباب کے 4 مہینے لگ جائے، اور پھر مقام پر وہ 2 سال جو ہے یہ مقامی اعمال کرتے رہیں، 5 اعمال، اور ان کے باقی قواعد پورے ہوں، تو ایسے احباب پھر بزرگ فرماتے ہیں جماعتیں بنا کر جو ہے 1 سال کے لیے بیرون تشریف لے جائیں۔ 7 مہینے بیرون ممالک کی جماعتوں کے تقاضے ہیں، اور ملک کے اندر 1 سال پیدل جماعتوں کی تقاضے ہیں، اور ہر سال 4 مہینے لگانے کے تقاضے ہیں۔ تو اسی فکر کے لیے انشاءاللہ میرا بھی ارادہ ہے، باقی زندگی دعوت کے کام کو مرتے دم تک کرنے کا ارادہ ہے انشاءاللہ تعالی، اور 7 مہینے کا بھی ارادہ ہے میرا انشاءاللہ۔ ابھی ہم ایک 6 روزے کی جماعت جو ہے اللہ کی مہربانی سے جو ہے اس رمضان کے پہلے عشرے میں لگا کر آئے ہیں۔ مارچ کا 6 روزہ لگ چکا ہے الحمدللہ 2024 کا، اور اپریل کا انشاءاللہ تعالی ہمارا جو 6 روزہ ہوگا انشاءاللہ وہ 5 اپریل کو جمعہ ہوگا آخری عشرے میں انشاءاللہ تعالی، اس میں 6 روزے کی ہماری جماعت جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ تو آپ حضرات بھی کوشش کریں انشاءاللہ، سب کے ارادے ہیں نا انشاءاللہ، تو کم از کم رمضان میں ایک 6 روزہ تو ضرور لگائیں انشاءاللہ تعالی۔ اللہ تعالی ہم سب کو دین کی محنت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور رمضان مبارک کے جو ہے اوقات کی حفاظت فرمائے، اور رمضان مبارک کے اندر یہ سارے اعمال جو ہیں اللہ پاک کی رضا والے کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور تقوی نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم حمید مجید۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ اے اللہ پوری امت کی مغفرت فرما، پوری امت کو ہدایت نصیب فرما، پوری امت کو ہدایت والی محنت کے لیے قبول فرما، ساری دنیا میں دین کی محنت کو زندہ فرما۔ یا اللہ ساری دنیا میں دین کی محنت کو زندہ فرما، ساری دنیا میں پوری دین کو زندہ فرما۔ یا اللہ ساری دنیا کے مسلمانوں کی مال جان عزت کی حفاظت فرما۔ یا اللہ مسلمان جہاں جہاں پریشان ان کا حال کی پریشانی کو دور فرما۔ یا اللہ جن کی جائز حاجات ہے پوری فرما، جو مقروض ہیں ان کو زیادہ فرصتیں پیدا فرما۔ یا اللہ امت کے انفرادی طبعی مسائل کو حل فرما، بیمار کو کامی شفا سے نواز، جو پریشان ان کی پریشانی کو دور فرما، جو مسلمان انتقال کر چکے سب کی بخشش فرما، قبر کے عذاب سے بچا، جنت الفردوس بلند درجے نصیب فرما، ہمارا بھی خاتمہ ایمان سے فرما، تمام خیر کو مقدر فرما، تمام شر سے پناہ عطا فرما۔ محض اپنے کرم کے تو پہلے ہماری دعا کو صلی اللہ علیہ وسلم کے آمین کا درجہ دے کر قبول فرما۔ آمین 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 برحمتک یا ارحم